बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम द रिपोर्टर्स। और पाकिस्तान में जनाब राइट टू इंफॉर्मेशन लॉ और पाकिस्तान में राइट टू इंफॉर्मेशन लॉ के हवाले से मुख्तार साहब का जो सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा था, उसका जो इजाफी नोट जो है अतर मिनल्ला साहब की तरफ से जारी किया, और उन्होंने ये कहा कि जनाब ये कानून जो है ये बड़ा एक मजबूत किला है करप्शन के हवाले से, तो इस पर इम्प्लीमेंटेशन होनी चाहिए। और ये मेरे नज़दीक एक बड़ी इंटरेस्टिंग और बड़ा ज़बरदस्त चीज़ थी। जब हम अदालतों की बात करते हैं और सुप्रीम कोर्ट जैसी एक सुप्रीम इदारे की बात कर रहे हैं, तो वहाँ से इस तरह का वर्डिक्ट आना बिलाशुबा पाकिस्तान में राइट टू इंफॉर्मेशन लॉ को इन्फोर्स करने के हवाले से एक बड़ी पॉजिटिव चीज़ है। लेकिन बदकिस्मती से अगर हम इदारों की तरफ आएँ तो हमें सिचुएशन बिल्कुल ही मुख्तलिफ नज़र आ रही है। चलें छोटा सा एक एनालिसिस पेश करते हैं अभी रिसेंट पास्ट में हुए कुछ इंसिडेंट्स का। तो जनाब पहला इंसिडेंट ये हुआ कि पंजाब कमीशन जिसका बजट सालाना बजट तकरीबन 5 करोड़ के करीब है, और वहाँ पर इस वक्त 2 इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स काम कर रहे हैं। चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर वहाँ से रिटायर्ड हो चुके हुए हैं। जनाब वहाँ से एक आरटीआई की अपील करने के बाद मुझे एक लेटर मौसूल होता है रजिस्ट्रार पंजाब इंफॉर्मेशन कमीशन, और ये एक अलग डिबेट है कि अब रजिस्ट्रार हु इज़ रजिस्ट्रार और ये उहदा क्या है एंड एक्सेट्रा एक्सेट्रा। लेकिन चलें हम उस डिटेल की तरफ नहीं जाते, हम सिर्फ अपने राइट टू इन्फॉर्मेशन लॉ पर आते हैं। जनाब रजिस्ट्रार की तरफ से मुझे एक लेटर मौसूल हुआ। उन्होंने कहा कि देखें जी, आपने जो रेस्क्यू 1122 साहिवाल से इंफॉर्मेशन मांगी है, तो मोहतरमा आपने बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन मांग ली है, वो बेचारे कैसे देंगे, इदारा कैसे देगा। तो आप इतना इदारों को मत तंग करें। तो इसीलिए हम इदारे की मुश्किलात को, जो इदारे ने खुद नहीं बताई हैं, इन्होंने खुद एनालिसिस किया इदारे की मुश्किलात का, उसको अंडरस्टैंड करते हुए हम आपकी अपील को यहाँ पर क्लोज कर रहे हैं। हम इदारे पे इतना बर्डन नहीं डाल सकते। हम पाकिस्तान में वैसे भी इदारे इतना काम कर रहे होते हैं, तो कैसे इस तरह का जो है वो बर्डन जो है वो यानी रिपोर्टें तैयार करेंगे कि जी गाड़ियों की मेंटेनेंस कैसे हुई और कितने एक्सीडेंट्स हुए और कहाँ कहाँ से कितनी जल्दी रिस्पांस दिया गया, उनके पास कितनी गाड़ियां हैं, कितने बाइक्स हैं, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, इसी से रिलेटेड इंफॉर्मेशन थी। तो जनाब पाकिस्तान पंजाब इंफॉर्मेशन कमीशन ने जो है इदारे का बहुत ज़्यादा ख्याल करते हुए मुझे एक लेटर भेज दिया कि हम आपकी अपील क्लोज़ कर रहे हैं। अच्छा, अब उस अपील क्लोज करने के बाद मैंने एक और छोटी सी अदना सी कोशिश की अपने इल्म के मुताबिक, और मैंने पंजाब इंफॉर्मेशन कमीशन से ये कहा कि जनाबे वाला मुझे पंजाब एक्ट के अंदर वो क्लॉज बता दें जो हमें एक डिफाइन लाइंस देनी है कि आप एक इदारे से 3 सवाल कर सकते हैं या इतनी इंफॉर्मेशन मांग सकते हैं, इससे ज़्यादा इंफॉर्मेशन नहीं मांग सकते। बदकिस्मती से मेरी उस ईमेल का भी जवाब पंजाब इंफॉर्मेशन कमीशन की तरफ से नहीं दिया गया। लेकिन जो सबसे बड़ी बात हुई वो ये हुई कि जिस दिन पंजाब इंफॉर्मेशन कमीशन की तरफ से मुझे ये जवाब आया, उससे 2 या 3 दिन के बाद रेस्क्यू 1122 साहिवाल ने वो तमाम की तमाम इंफॉर्मेशन मुझे ईमेल में भेज दी। अब मैं तो सोचने पर मजबूर हो गई कि यार ये इदारे को क्या हो गया है, क्यों इतना बर्डन ले रहा है। यानी पंजाब इंफॉर्मेशन कमीशन मरा जा रहा है, घुला जा रहा है कि किसी तरह इदारे के ऊपर से जो है वो वर्कलोड कम कर दे, और इदारा जो है वो कानून का एहतराम किया जा रहा है। बहुत बड़ा सवालिया निशान था मेरे लिए कि ये सब क्या हो गया। खैर, अब इसका जवाब तो पंजाब इंफॉर्मेशन कमीशन ही दे सकता है कि क्या वो गलत है या रेस्क्यू 1122 वाले गलत कर रहे हैं। ये सवाल जो है वो मैं आप लोगों की तरफ छोड़ती हूँ कि आप खुद इसका एनालिसिस करें कि शाहों से जो है वो वफादारी निभाते कानून को और आम आवाम को स्ट्रेंथन करने के लिए बनाया गया वो इदारा जिसे सालाना 5 से 6 करोड़ रुपया दिया जाता है, तो वो कहाँ अपना काम कर रहा है, किसे एम्पावर कर रहा है, किसे स्नब कर रहा है, और
کہاں قانون کی حاکمیت کو جو ہے وہ مضبوط کر رہا ہے۔ دوسرا کیس، اب ہم دوسرے کیس کی طرف آ جاتے ہیں۔ ساہیوال ہی کا ایک ادارہ ہے میونسپل کارپوریشن۔ میونسپل کارپوریشن میں ایک آر ٹی آئی فائل کی، اور آر ٹی آئی فائل کرنے کے بعد اپیل کی۔ ظاہر ہے میونسپل کارپوریشن کبھی اپیل کے بغیر تو جواب دینا پسند ہی نہیں کرتے، وہ ویسے ہی جواب دینا پسند نہیں کرتے، ان کی ایگو کا مسئلہ ہے۔ تو اپیل کے بعد مجھے سیٹرڈے کو شام 6:30-7 بجے ایک انون نمبر سے ایک پی ڈی ایف فائل موصول ہوئی، اور اس کے اندر یہ لکھا تھا کہ جناب آپ کی یہ والی انفارمیشن تو ہمیں مل گئی ہے، لیٹر مل گیا ہے، اب ایسا کریں آپ تشریف لے آئیں ہمارے آفس میں، اور آفس میں تشریف لانے کے بعد ہمیں ذرا وضاحت کر دیں کہ یہ انفارمیشن آپ کو کیوں چاہیے۔ اب یہاں پر بھی ہم بال جو ہے اس کو پنجاب انفارمیشن کمیشن ہی کی کورٹ میں بھیجیں گے، لیکن بات یہاں پر یہ بنتی ہے کہ میونسپل کارپوریشن پاکستان کا ایک ادارہ ہے، صوبائی حکومت کے انڈر آتا ہے، کیوں ان کے پی آئی اوز کو اور ان لوگوں کو قانون کا نہیں پتا، رائٹ ٹو انفارمیشن ایکٹ پنجاب کا پتہ ہی نہیں ہے، ان کو اسٹرینتھن ہی نہیں کیا گیا، ان کو امپاور ہی نہیں کیا گیا، اور دوسرا عام عوام کو جواب دینا پتہ نہیں یہ ادارے اپنی توہین کیوں سمجھتے ہیں۔ چلیے اب ایک اور ادارے کی طرف آتے ہیں۔ ہم نے میپکو سے کچھ انفارمیشن مانگی، اور یہ ہمارے جناب آپ کا پتہ ہی نہیں ہے، ان کو اسٹرینتھن ہی نہیں کیا گیا، ان کو امپاور ہی نہیں کیا گیا، اور دوسرا عام عوام کو جواب دینا پتہ نہیں یہ ادارے اپنی توہین کیوں سمجھتے ہیں۔ چلیے اب ایک اور ادارے کی طرف آتے ہیں۔ ہم نے میپکو سے کچھ انفارمیشن مانگی، اور یہ ہمارے جناب پاکستان انفارمیشن کمیشن کے انڈر آتا ہے۔ میپکو کی طرف سے بھی یہی جواب آیا کہ آپ ایسا کیجیے، ہمیں اپنا جو ہے وہ آئی ڈی کارڈ بھیج دیجیے۔ درخواست ان سے یہی کی کہ آئی ڈی کارڈ آپ کو کس سلسلے میں چاہیے، تو ان کا کہنا یہ تھا کہ ہمیں یہ پروف چاہیے کہ آپ پاکستان کی شہری ہیں۔ تو اگین آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پاکستان کے جو ادارے ہیں، یا تو وہ مکمل لا علم ہے اس قانون سے، یا وہ اس قانون کے تحت اس قانون سے ناخوش ہیں بیسیکلی، اور وہ نہیں چاہتے کہ کوئی بھی شخص ہمارے کام کے اندر، ہمارے ورک فلو کے اندر انٹرفیئر کرے، کیونکہ ماشاءاللہ سے اتنی پرو ایکٹیولی کام ہو رہا ہے نا پاکستان میں سارے ہر ادارے کے اندر، کہ اداروں کے پاس وقت ہی نہیں ہے کہ وہ کسی کو جو ہے وہ جواب دے سکے۔ تو یہ ملٹیپل کوششیں ہیں پاکستان انفارمیشن کمیشن میں، اس کے علاوہ بھی بہت سی جو اپیلیں ہیں وہ اس وقت موجود ہیں، اور قابل افسوس بات یہ ہے کہ فیصلے دینے کی بجائے مہینوں سے، میں آپ کے ساتھ ڈیٹیلز ضرور شیئر کروں گی کچھ اسپیسیفک ایسے کیسز کی جن پر فیصلہ پاکستان انفارمیشن کمیشن کو بہت جلدی دے دینا چاہیے تھا۔ جب ہم نیشنل انٹرسٹ کی بات کرتے ہیں نا، تو جب آپ بہت سی اپیلیں کلوز کر دیتے ہیں نیشنل انٹرسٹ میں، اسی طرح کچھ چیزوں کا فیصلہ نیشنل انٹرسٹ میں بھی کر دیا کریں۔ عام آدمی کا حق ہوتا ہے اس انفارمیشن تک رسائی کا، لیکن یہاں فائلوں کو دبا دیا جاتا ہے، فیصلوں کو اپیلوں کو کلوز کر دیا جاتا ہے، اور ایک بہت انفارچونیٹ جو ایٹیٹیوڈ ہے پاکستان انفارمیشن کمیشن کی طرف سے، وہ اب یہ دیکھنے کو مل رہا ہے کہ کسی بھی کمپلین پر اعتراضات کے بعد ایک جواب صرف یہی ملتا ہے کہ ہم یہی کر سکتے تھے، ہم نے ایسے ہی کلوز کرنا تھا، اگر آپ کو مزید کوئی اس میں پرابلم ہے تو آپ کورٹ جا سکتے ہیں۔ میرا سوال یہاں پر صرف کمیشن سے اور ہماری سول سوسائٹی کے جو لوگ ہیں ان سے صرف ایک سوال ہے کہ اگر ہم نے کورٹ ہی جانا تھا فیصلوں کے لیے، تو یہ کمیشنز بنانے کا پرپس کیا تھا؟ پاکستان انفارمیشن کمیشن ہو، پنجاب انفارمیشن کمیشن ہو، اور اسی طرح سندھ انفارمیشن کمیشن بھی ہو، تو کیوں ان کمیشنز کو بنایا گیا اگر یہ عام آدمی کو وہ فیسیلیٹیٹ ہی نہیں کر سکتے؟ اور اگر ہمیں ادارے کے خلاف جو ہمیں انفارمیشن نہیں دے رہا، ہمیں کورٹ ہی جانا تھا، تو
یہ چھوٹی سی اپڈیٹ تھی رائٹ ٹو انفارمیشن کے حوالے سے. پاکستان میں رائٹ ٹو انفارمیشن کے حوالے سے مزید کیا کیا ہو رہا ہے اور کیا ایکسپیکٹڈ ہے, کہاں کہاں کیا فیصلے ہو رہے ہیں, اور ہیومن رائٹس کی وائلیشنس کو مزید وائلیشن میں کمیشنز کیسے بدل رہے ہیں, اور کون سا کمیشن جو ہے وہ واقعی عوام کو امپاور کر رہا ہے. ان سب اپڈیٹس کے لیے ہمارے ساتھ رہیے. انشاءاللہ نئی معلومات کے ساتھ آپ کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.